अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे आज बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं जिस ख़ास मौज़ू पे बात करना चाहूँगी वो है जो नए आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर ने मुनीर का जो एक वाक़या, एक बातचीत उनके सामने आई है फैसल वाडा के ज़रिए, जो उन्होंने रऊफ़ क्लासरा को इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने आसिम मुनीर के हवाले से एक बातचीत की कि किस तरह से और किस वजह से इमरान खान साहब ने उनको अपने टेन्योर में अपने उनके अहदे से DGISI के अहदे से फ़ारिग किया था। मेरा ख़्याल है ये बात अब ज़ुबान ज़द-ए-आम है, सबको ही पता है कि क्या ऐसा इशू चला था कि आसिम मुनीर साहब को उस वक्त DGISI के अहदे से फ़ारिग कर दिया गया। तो उसके सिलसिले में रऊफ़ क्लासरा ने जब इनसे फैसल वाडा से पूछा कि आप क्या इसको बयान कर सकते हैं कि ये सब बातें, ये सारे जो वाक़यात थे ये आपके सामने हो रहे थे, तो उन्होंने तफ़सील डिटेल सामने रख दी। वो डिटेल तो मेरा ख़्याल है आप सब ने सुन ही ली होगी, देख ही ली होगी, लेकिन जो मैं जिस ख़ास टॉपिक पर मैं बात करना चाह रही हूँ वो ख़ास टॉपिक ये है कि नाज़रीन, उन्होंने जब फैसल वाडा ने जब उनकी DGISI की जब उनको बरतरफ कर दिया गया तो उनसे जब पूछा, उनको कहा फैसल वाडा ने कि मैंने आपको मना किया। नसीर को उन्होंने कहा कि मैंने आपको मना किया था कि आप इमरान खान साहब के सामने ये बात ना करें, तो अब आपने देख लिया। तो उस पर उनका जो बात थी फैसल नसीर की, उन्होंने कहा कि बस आप इस बात को यहीं रहने दें और मैं अपनी इस बात को अल्लाह पे छोड़ता हूँ। तो नाज़रीन देखें, उन्होंने उस वक्त कहा कि मैं इस बात को अल्लाह पे छोड़ता हूँ। उन्होंने कोई गिले शिकवे नहीं किए और उन्होंने अपनी नौकरी से भी बरतरफी की। हालांकि जो नौकरी से बरतरफी हुई है, खालिस्तान उन्होंने नेक काम किया था। उन्होंने वज़ीर आज़म को उनका घर याद दिलाया था कि आप अपने घर को देखें कि आपके घर के अंदर क्या हालात रूनुमा हो रहे हैं, लेकिन बजाय इसके कि वज़ीर आज़म साहब खुश होते हैं उनकी इस बात से और उनको रिवार्ड कोई देते, तो जनाब उन्होंने उनको रिवार्ड दे दिया इस सूरत में कि उनको बरतरफ कर दिया गया। और उन्होंने कोई गिला शिकवा फैसल वाडा से नहीं किया, ना उनकी इमरान खान साहब की उन्होंने कोई चुगली वगैरह की, ना उनको शिकवा शिकायत किया। उन्होंने कहा कि मैं अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ता हूँ। और फिर हमने देखा कि अल्लाह पे उन्होंने छोड़ा और फिर अल्लाह ताला ने उनको ये नवाजा कि कहाँ वो DGISI थे और कहाँ वो अब आर्मी चीफ बन गए हैं। वो वाली पोस्टिंग उन्होंने ले ली जिससे इमरान खान साहब और उनके हवारी एक अरसे तक भागते रहे और शोर मचाते रहे, कभी लॉन्ग मार्च का, कभी किसी चीज़ का, कभी धरने का, कि बस यहाँ पे आसिम मुनीर पोस्ट अपॉइंट ना हो जाए। और देखिए अल्लाह का करना कि अल्लाह ताला ने कहा कि DGISI थे और कहाँ अब वो आर्मी चीफ हैं। अब ये वो सीट होती है जिसके लिए मेरा ख्याल है, वैसे तो ये सीट नीचे ही होती है, सबसे ऊपर सदर होते हैं, वज़ीर आज़म होते हैं, लेकिन हमारे मुल्क का माहौल वक़्त कुछ ऐसा है, हमारे मुल्क का की मैनेजमेंट तर्ज हुकूमत कुछ ऐसी है कि यहाँ पर जो आर्मी चीफ का ओहदा होता है ये बहुत ज़्यादा ही ताकतवर समझा जाता है। चलें, बहरहाल ये आर्मी चीफ थे कि उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और अल्लाह ताला ने उनको इस तरह से नवाजा। उन्होंने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ा, अल्लाह ताला ने उनको इस तरह से नवाजा। दूसरे शख्स जिसका मैं जिक्र करना चाहूँ नाज़रीन, वो है नवाज शरीफ साहब। जैसा कि आप लोगों को पता है कि उनकी हुकूमत चल रही थी और बहुत अच्छे तरीके से मईशत भी जारी थी, पेट्रोल की प्राइसेस भी मुस्तहकम थी, इसके अलावा इतनी ज़्यादा महंगाई भी नहीं थी, यानी कि अच्छे खासे हालात जा रहे थे। लेकिन क्या हुआ कि अचानक उनकी जो हुकूमत थी उनको हिलाया गया। हिलाने की क्या रीज़न थी, वो हमें पहले जो सीन नज़र आया वो डॉन लीक्स के शक्ल में नज़र आया। डॉन लीक्स वो लीक्स थे नाज़रीन कि जिससे सिविल हुकूमत और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मामला थोड़े से सरमहरी का शिकार हुए। और फिर हमें वो नोटिफिकेशन भी सामने आया DGISI की तरफ से, जिसने इस चीज़ को और खुलकर वाज़ा कर दिया कि जनाब मामला ठीक नहीं है हुकूमत और मिलिट्री के दरमियान। जब वो नोटिफिकेशन था कि वो जो उनका DGISPR की जो प्रेस रिलीज़ आई थी जिसमें उन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन इज़ रिजेक्टेड। हालांकि ये बहुत बड़ी बात होती है, ये मैं कहती हूँ इस्टेब्लिशमेंट की तारीख में ये वो एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हुकूमत से नीचे होती है, उसका ये काम ही नहीं था, उसकी इतनी पावर ही नहीं थी कि वो उसको रिजेक्ट करती। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे मुल्क का कुछ मैनेजमेंट ही ऐसी है कि हमने जो हमारे सबऑर्डिनेट होते हैं हमने उनको अपने ऊपर बिठा लेते हैं। तो नाज़रीन उनकी वो प्रेस रिलीज़ आई जिसमें उन्होंने कहा कि नोटिफिकेशन रिजेक्टेड, और उसके बाद डॉन लीक्स का आना और उसके बाद पनामा और ये सारा सीन जब चला और हमने फिर देखा कि नवाज शरीफ साहब को नैब की केसेस में उलझा दिया गया, उनको केसेस में लगा दिया गया और उन्होंने अपनी बेटी के हमरा 100-200 के करीब पेशियाँ भुगती। और मुझे वो सीन याद है कि जब एक दफ़ा वो नैब केस की पेशियाँ भुगत के बाहर आ रहे थे तो उन्होंने साफ़ी ने उनसे पूछा कि आप उनसे ज़ाहिर ख्याल पूछा
تو انہوں نے صرف اتنا کہا تھا کہ میں اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں۔ ناظرین، انہوں نے چھوڑا اللہ کے اوپر، اور اس کے بعد انہوں نے سر جھکا کے سارے نیب کی کیسز بھی بھگتتے رہے، اور حکومت کے جس طرح سے قانون کی عملداری ہو سکتی تھی قانون کے اوپر چلے، اور ساری کیسز انہوں نے بھگتے۔ انہوں نے یہ نہیں کیا کہ میں جناب 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہوں اور میں جناب ضمانت لے لوں گھر بیٹھ کے، تو بایو میٹرک کے بغیر میں ضمانت لے لوں۔ جو ہم نے دیکھا کہ آج کل کے صورتحال میں جو عمران خان صاحب کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا، لیکن انہوں نے وزیر اعظم ہوتے ہوئے بھی، اپنی حکومت ہوتے ہوئے بھی انہوں نے تمام کیسز بھگتے، تمام پیشیاں بھگتے، اور جب انہوں نے اللہ پہ معاملہ چھوڑا تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج سینیریو بالکل الٹ ہو گیا ہے، بالکل چینج ہو گیا ہے۔ کہ آج عمران خان صاحب نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ سب مانتے ہیں، صرف نواز شریف نہیں مانتے الیکشن کے لیے۔ یہ وہی عمران خان صاحب ہیں کہ جنہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی ان کو ذلیل کرنے کی، پابند سلاسل کرنے کی۔ باہر جاتے تھے، باہر کے دوروں میں بھی جا کہتے تھے کہ میں جناب جا کے ملک میں جا کے ان کے اے سی اتروا دوں گا، ان کے میٹرس ہٹا دوں گا، سب کچھ کر دوں گا۔ لیکن آج وہی عمران خان صاحب ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب نواز شریف نہیں مانتے، اور اب نواز شریف ہی ہیں کہ وہ چاہیں تو الیکشن ہوں، وہ چاہیں تو الیکشن نہ ہوں۔ تو ناظرین، یہ کیا ریزن تھی؟ یہ ریزن یہی تھی کہ انہوں نے اپنے معاملات بھی اللہ پر چھوڑے، اور جو معاملات پھر اپنے اللہ پہ چھوڑتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو اس طرح سے نوازتے ہیں کہ جو ہم نے ایک عاصم منیر کی شکل میں دیکھا کہ آج وہ آرمی چیف ہیں، اور دوسرے نواز شریف صاحب ہمیں نظر آتے ہیں کہ کس طرح سے آج حکومت کے معاملات ان کی ہی پر چل رہے ہیں، اور آج انہیں کی وفاق میں بھی حکومت ہے، اور انہیں کا آج ڈنکا بول رہا ہے۔ دوسری ناظرین جو خبر ہے وہ ہے پرویز الہی کی حکومت کے حوالے سے، کہ آیا پنجاب میں پرویز الہی کی حکومت برقرار رہتی ہے یا نہیں۔ تو اس ضمن میں یہی کہا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب ایکٹیو ہو گئے ہیں، اور کل رانا ثناء اللہ کی اور ایاز صادق کی ان کے ساتھ، اور خواجہ سعد رفیق کی ان کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ جو پریس ریلیز ان کی طرف سے جاری ہوئی ہے وہ تو یہی ریلیز جاری ہوئی ہے کہ کوئی خاص معاملات نہیں تھے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زرداری صاحب ایکٹیو ہوں اور رانا ثناء اللہ سے ملاقات ہو اور خاص معاملات نہ ہوں۔ یقیناً یہ ملاقات جو ہے وہ پنجاب میں تبدیلی کے حوالے سے ہی ہے، اور جہاں تک پی ایم ایل این کا حوالہ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے جو ہے ممبرز پورے ہیں، جبکہ دوسری طرف چودھری پرویز الہی بھی اسی چیز کی پیشن گوئی کر رہے ہیں، اسی چیز کا وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بھی نمبر پورے ہیں۔ ابھی جو سامنے چیز آتی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ نمبر پورے دونوں طرف سے ہیں، تو کس طرح سے یہ عدم اعتماد کی تحریک آئے گی، جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب نے ابھی تک مسلسل اجلاس جاری ہے، اور جب مسلسل اجلاس جاری ہوتا ہے تو عدم اعتماد کی تحریک بھی نہیں آ سکتی۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ کون سے داؤ پیچ زرداری صاحب کھیلیں گے، اور کہا جاتا ہے کہ جیسے کہ وہ داؤ پیچ کے ماہر ہیں اور جوڑ توڑ کے ماہر ہیں، تو اب یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح سے وہ پرویز الہی صاحب کی حکومت کو گراتے ہیں۔ ایک آخری خبر وہ یہ ہے کہ کل عمران خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اور اتنے دنوں بعد ان کو، خیر اتنے دن بھی نہیں ہوئے تھے، 2-3 دن ہی ہوئے، ان کو عاصم منیر صاحب کو مبارکباد دینا یاد آیا۔ اس کے ساتھ ہی مبارک دینے کے ساتھ ہی انہوں نے ایک بہت بڑی چول مار دی۔ چول کی ہماری انہوں نے فوراً ہی قائد اعظم کا ایک فرمان ٹیگ کر دیا، اور 1974 کا انہوں نے ٹیگ لگا دیا، حالانکہ وہ 1947 کا ان کا قائد اعظم کا نہیں تھا، وہ 1948 کی ان کی تقریر کا خطبہ تھا، اور اس میں انہوں نے جو لگانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ آرمی کو یاد دلا سکیں، آرمی چیف کو یاد دلا سکیں کہ آپ کا جو منصبی ہے، فرائض منصبی وہ کیا ہیں۔ تو یہاں پہ میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ ان کو یاد دلاتے ہوئے یہ ان کو خیال نہیں آیا کہ جب ان کی دور حکومت تھی تو انہوں نے آرمی چیف کو کس طرح سے مداخلت کروائی، کس طرح سے انہوں نے جب کشمیر کا معاملہ ہوتا تھا تو وہ آرمی چیف کو سول کاموں میں کھینچتے تھے، تب ان کو نہیں خیال آیا کہ یہ تو آرمی چیف کا استحقاق ہی نہیں ہے۔ جو ان کو اب خیال آیا ہے کہ عاصم منیر کو بتائیں کہ جناب جو فرائض فوج کے ہیں وہ فوج کے ہونے چاہیے، اور جو حکومت کے فرائض ہیں وہ حکومت کے ہونے چاہیے، لیکن اپنے دور حکومت میں اور اپنے دور حکومت کے بعد بھی وہ اپنے کئی تقاریر میں یہ فوج کو کھینچتے رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو کھینچتے رہے ہیں کہ آئیں انٹروین کریں اور ہمیں الیکشن دیں۔ کیا اب یہ الیکشن دینا کیا یہ فوج کی ذمہ داری میں ہے؟ تو یقیناً نہیں ہے۔ اور عمران خان صاحب جب اپنا ٹائم تھا، جب اپنی حکومت تھی، تب وہ ان ساری چیزوں کی خلاف ورزی کرتے رہے ہیں، اب اپنے آئین سے انحراف کرتے رہے ہیں، کیونکہ آئین میں کسی بھی جگہ یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ آرمی آپ کو الیکشن کروا کے دے گی اور آرمی ہی الیکشن کی ارینجمنٹ کر سکتی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب کو اس وقت ساری چیزیں بھول گئیں، اور جب عاصم منیر صاحب آئے تو ان کو پتہ تھا کہ عاصم منیر صاحب وہی ہیں کہ جن کو میں نے برطرف کیا تھا، اور یہ اب آ گئے ہیں تو ان کے دل میں جسے کہتے ہیں نا خدشہ، ڈر، تو انہوں نے اس طرح سے ایک وہ ٹویٹ کر دی، اور اس کے بعد ان کو کافی سننے بھی پڑی اور کافی ان کو ہزیمت بھی اٹھانی پڑی، کیونکہ ظاہری بات ہے عمران خان صاحب جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو کرتے ہیں وہ کہتے نہیں ہیں۔ اب جس طرح سے انہوں نے ان کو عاصم منیر صاحب کو یاد دلانے کی کوشش کی ہے کہ ان کے
کیا ہیں ان کے کیا فرائض منصبی ہیں، لیکن اپنے ٹائم میں وہ ان تمام فرائض منصبی سے بھولے بیٹھے تھے اور ہر چیز میں وہ آرمی چیف کی طرف دیکھتے تھے. چاہے آپ سینٹ کا الیکشن ہو، چاہے کوئی بل پاس کروانا ہو، تو وہ خود انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمیں تو ایجنسیز جو ہیں کہ وہ بندے اکٹھے کر کے لا کے دیتی تھیں، ایجنسیز ہمیں مدد کرتی تھیں. یہ ریکارڈ پہ ان کا بیان موجود ہے. لیکن جب ان کے پاس حکومت نہیں ہے، ان کا آرمی چیف بھی ان کے مطلب کا نہیں ہے، تو ان کو فوراً ہی قائد اعظم کا فرمان یاد آ گیا. کاش یہ قائد اعظم کا فرمان ان کو اپنے دور حکومت میں بھی یاد آتا. ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.